آج یہ بےغیرتی کیوں ہے امت میں، بے حسی کیوں ہے امت میں؟ دنیا کی محبت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سنن ابن داؤد کی روایت ہے، آپ نے فرمایا قریب قومیں مل کر ایک دوسرے کو تم پر حملہ کرنے کی دعوت دیں گی، جیسے دسترخوان سجا دیے جانے کے بعد گھر والوں کی طرف سے اعلان لگتا آئیے کھانے کے لیے، اور لوگ کھانے پر ٹوٹ پڑتے ہیں. قوم ایک دوسرے کو دعوت دیں گی اور وہ تم پر حملہ آور ہوں گی اور تمہارے لاشیں گرائیں گے. آج یہ منظر نامہ نہیں، امریکہ بدماش، اس کے وزیر جا کر، اس کا صدر جا کر پیٹ تھوپتے ہیں، جاؤ اور آگے بڑھ کر ہم تمہارا ساتھ دیں گے. امریکہ بدماش کہتے ہیں کہ ہم کوئی جنگ بدی کے حق میں، کوئی سیز فائر کے حق میں نہیں. برطانیہ بدماش کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، مودی بدماش کہتے ہم تمہارے ساتھ ہیں، بھارت بدماش کہتے ہم تمہارے ساتھ ہیں، سارے مل کر لگے ہوئے، کھڑے رہو اسرائیل والوں، کھڑے رہو تمہارے پیچھے. ایک دوسرے کو قومیں دعوت دیں گی تم پر حملہ کرنے کے مسلمانوں، جیسے دسترخوان سجا دیے جانے کے بعد کھانے کے لیے بلایا جاتا ہے. عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم کم ہوں گے تعداد میں؟ کیا ہماری تعداد تھوڑی ہوگی؟ لا بل انتم کثیر، تمہاری تعداد تو بہت زیادہ ہوگی. 2 ارب مسلمان زمین پر ہے، ہر چوتھا یا کم از کم 5واں انسان زمین پر مسلمان ہے، 57 مسلم ممالک ہیں، تیل کی دولت ہے، عیاشیوں کے سامان بھی ہیں، نیون سٹی بنا رہا ہے محمد بن سلمان، نیویارک سے 33 ٹائمز بڑا ہوگا، نیویارک شہر سے 33 گنا بڑا ہوگا. شریعت کے قوانین ہی ہمارے قوانین چلیں گے، تم خدائی کے دعوے دار ہو گئے ہو، شراب بھی چلے گی، سب کچھ چلے گا وہاں پر. عیاشیوں کے لیے پیسہ ہے، کبھی بنائی 34 ملکوں کی فوج، اپنی بادشاہتیں بچانے کے لیے نہیں بچیں گی تمہاری بادشاہتیں، خام خیالی ہوگی تمہاری. تو 2 ارب مسلمان، 57 مسلم ممالک، تیل کی دولت، صلاحیتیں ہمارے پاس، اور پاکستان کو شامل کر لیں تو ایٹمی صلاحیت بھی، مسل ٹیکنالوجی بھی، بہترین تربیت یافتہ فوج بھی. لیکن اللہ کے رسول علیہ السلام فرما رہے کہ نہیں، تمہاری تعداد تھوڑی ہوگی، کم تھوڑی ہوگی، تم کثیر تعداد میں ہوگے. تو یا رسول اللہ علیہ السلام یہ حالت کیوں ہوگی؟ قومیں کیوں ماریں گی ہمیں؟ کیوں ہمیں قتل کریں گی؟ فرمایا تمہیں وہن پیدا ہو جائے گا. وہن، اے اللہ کے رسول یہ وہن کیا ہے؟ فرمایا حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت. آج ہی مسئلہ ہمارا، دنیا عزیز ہے، دنیا محبوب ہے، میرا پیٹ بھر جائے پڑوسی مرتا ہے تو مرے، میرا گھر بچے باقی مرتے تو مرے. نہیں آج امت کی حالت، کتنا تنہائی میں مجھے اور آپ کو احساس رہتا ہے کہ آج امت کو کس قدر تکلیف ہے، آج امت کو کس قدر ظلم کا شکار بنایا جا رہا ہے. حب دنیا و کراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت. کس بات کا خوف ہے حکمرانوں کو؟ یہ امریکہ ہم سے ناراض ہو جائے گا، ہماری بادشاہتیں چلی جائیں گی، تو تم اپنی بادشاہتیں قبر میں لے کے جاؤ گے؟ اپنی عیاشیاں قبر میں لے کے جاؤ گے؟ اپنا اختیار قبر میں لے کے جاؤ گے؟ یہ ہے دنیا کی محبت جس میں ڈوب کر بغیرت بنے ہوئے آج ہیں.